अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मेरा नाम है आबिद सुहेल और मैं वेलकम करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पे। तो व्यूवर्स, आज हम कुछ ऐसे जनरल नॉलेज के बेहतरीन सवालात और जवाबात पढ़ेंगे जो आपकी इल्म में बहुत ही इजाफा कर देगा। और सिर्फ आपसे ये रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो लास्ट तक देखें ताकि आपको ये सारे सवालात, जितने भी सवालात और जवाबात हैं जनरल नॉलेज के, वो आपको समझ आ जाए और आपकी इल्म में इजाफा हो जाए। तो आज हम पढ़ेंगे जनरल नॉलेज, बेहतरीन सवालात और जवाबात जो आज से पहले आपने शायद कभी सुने ना हो। तो सबसे पहले सवाल हमारे पास है, वो झील किस मुल्क में है जिसकी सतह का पानी शरबत की तरह मीठा है मगर सतह के 3 फुट नीचे पानी कड़वा है? तो ये कौन सी मुल्क में है? जवाब हमारे पास है जर्मनी में। वो जर्मनी में एक ऐसा झील है व्यूअर्स, जिसके ऊपर जो पानी है वो बिल्कुल शरबत की तरह मीठा है, लेकिन अगर आप 3 फुट नीचे वाला पानी देख ले तो वो बिल्कुल कड़वा है। तो वो पानी शरबत की तरह मीठा है जो ऊपर है, लेकिन नीचे वाला जो है वो कड़वा है। ये अल्लाह की कुदरतें हैं। तो वो झील कहाँ पे है? जर्मनी में है व्यूअर्स। तो सेकंड सवाल हमारे पास है, वो कौन सा परिंदा है जो अपने बच्चों को दूध पिलाता है? जी व्यूअर्स, ऐसा परिंदा भी है कि जो बच्चों को बाकी जानवरों की तरह दूध पिलाता है। तो वो हमारे पास है चमगादड़। आपने देखे होंगे अपनी ज़िंदगी में कि चमगादड़ जो होते वो अपने बच्चों को दूध पिलाते हैं, जैसे बाकी जानवर हो गए उसकी तरह। बाकी परिंदे जो वो इस दूध नहीं पिलाते, लेकिन चमगादड़ जो है वो ऐसा परिंदा है वाहिद जो बच्चों को दूध पिलाता है। उसके बाद सवाल नंबर 3 है, वो कौन सा मुल्क है जहाँ चिड़िया नहीं पाई जाती? जी, ये भी बहुत अहम और आपकी इल्म में इजाफे करने वाला सवाल है। ये चीन है जहाँ पे चिड़िया नहीं पाई जाती। व्यूअर्स, ये बहुत ही अहम सवालात है। आप प्लीज़ रिक्वेस्ट करता हूँ कि वीडियो लास्ट तक देखें ताकि इल्म में इजाफा हो। तो दूसरा सवाल देखते हैं स्टूडेंट्स। उसके बाद सवाल है, वो कौन से जानवर है जो मुख्तलिफ रंगों में फ़र्क नहीं कर सकते? वो कौन से जानवर है जो मुख्तलिफ रंगों में फ़र्क नहीं कर सकते, सारे रंग एक जैसे इनको नज़र आते? तो वो जवाब हमारे पास है गद्दा और बंदर जो है वो मुख्तलिफ रंगों में फ़र्क नहीं कर सकते व्यूअर्स। ये भी बहुत अहम और इल्म में इजाफे वाला सवाल है। तो अगला सवाल पढ़ते हैं। तो व्यूअर्स, अगला सवाल हमारे पास है, इस मकड़ी का नाम बताए जो 30 साल तक जिंदा रह सकता है? जी व्यूअर्स, ऐसे कौन सी मकड़ी है जो 30 साल तक जिंदा रह सकती है? वो है, जवाब है टर्नटोला नामी मकड़ी। टर्नटोला नाम की मकड़ी 30 साल तक जिंदा रह सकती है व्यूअर्स। ये भी एक बहुत ही इम्पोर्टेंट और आपके इल्म में इजाफा करने वाला सवाल है। उसके बाद हमारे पास दूसरा सवाल है, इंसान के बाद दुनिया की ज़हीन तरीन मखलूक कौन सी है? जी व्यूअर्स, इंसान जो है वो एक ज़हीन तरीन मखलूक है दुनिया में, लेकिन इंसान के बाद कौन सी मखलूक ज़हीन तरीन है? तो जवाब ये हमारे पास, एक है मकड़ी, उसके बाद डॉल्फिन, और उसके बाद चमनीज़ी बंदर जो होते वो इंसान के बाद ज़हीन तरीन मखलूक है दुनिया में। तो ये भी एक अहम सवाल है कि आपके इल्म में इजाफा कर देगा। उसके बाद हमारे पास है, बंदर के कितने दिमाग होते हैं? ये भी अहम सवाल है। जवाब है 2। बंदर के 2 दिमाग होते हैं व्यूअर्स, ये आपने याद रखना है। उसके बाद हमारे पास है, वो कौन सा मुल्क है जहां कोई दरिया नहीं? वो कौन सा मुल्क है व्यूअर्स जहां कोई भी दरिया या झील कुछ कुछ भी नहीं है? तो जवाब हमारे पास है कुवैत। कुवैत वो ऐसा मुल्क है जहाँ पे कोई दरिया नहीं है। तो ये भी एक इल्म में इजाफे होने वाला सवाल है व्यूअर्स। अगला पढ़ते हैं। इस सवाल, केटू का दूसरा नाम क्या है? हमने सुना है कि दुनिया में जो बड़ा जो पहाड़ है वो केटू है, पाकिस्तान में जो है, लेकिन उसका दूसरा नाम किसी को शायद पता ना हो। तो जवाब है हमारे पास गॉडविन एस्टन। गॉडविन एस्टन नाम है केटू का दूसरा नाम। परिंदों का दर्जा हरारत कितना होता है? तो जवाब क्या है हमारे पास,
112 درجہ فارنہائٹ پرندوں کا درجہ حرارت ہے۔ اس کے بعد سوال ہے ویورز، اس روشنی کا نام بتائے جو ایک شہد کی مکھی تو دیکھ سکتی ہے مگر انسان نہیں۔ ویورز یہ کون سی روشنی ہے جو انسان نہیں دیکھ سکتی بلکہ شہد کی مکھی دیکھ سکتی ہے؟ تو یہ بھی بہت اہم سوال۔ تو جواب ہے ہمارے پاس الٹرا وائلٹ جو روشنی ہے وہ انسان نہیں دیکھ سکتی اور ایک شہد کی مکھی دیکھ سکتی ہے، الٹرا وائلٹ۔ تو اگلا سوال ہے ویورز، اس پرندے کا نام بتائے جو الٹا پیچھے کی طرف بھی اڑ سکتا ہے۔ یہ بھی ایک بہت ہی نالج والا سوال ہے ویورز کہ ایسا کون سا پرندہ ہے جو الٹا پاؤں کی طرف پیچھے کی طرف بھی اڑ سکتا ہے، وہ کون سا پرندہ ہے؟ تو جواب ہے ہمارے پاس ہمنگ برڈ۔ ہمنگ برڈ ایک ایسا پرندہ ہے جو پیچھے کی طرف بھی اڑ سکتا ہے۔ آپ نے اگر ہمنگ برڈ نہیں دیکھا تو آپ گوگل میں سرچ کریں کہ ہمنگ برڈ کی پکچر آپ کے پاس آ جائے گی، اور یہ ایک ایسا پرندہ ہے جو الٹا پیچھے کی طرف بھی اڑ سکتا ہے۔ تو یہ بھی بہت اہم سوال ہے نالج کا۔ اگلا سوال ہے، شیر کے بچوں کو انگریزی میں کیا کہتے ہیں؟ تو یہ بھی ایک اہم سوال ہے۔ جواب ہے کب۔ کب جو ہے شیر کے بچوں کو انگریزی میں کہا کرتے ہیں، کب۔ اس کے بعد سوال ہے، مور کی مرغوب غذا کیا ہے؟ مور کی مرغوب غذا وہ کیا کھاتے ہیں؟ مور سب سے زیادہ مرغوب غذا جو ہے اس کی وہ سام ہے ویورز۔ تو یہ بہت ہی اہم کوشچن تھے۔ چلتے ہی آگے۔ تو پھر اگلا سوال ہمارے پاس ہے، ان پرندوں کے نام بتائے جنہیں دنیا میں امن کا نشان کہا جاتا ہے۔ جی ویورز، ایسے بھی کوئی پرندے ہیں جس میں دنیا میں جس کو امن کا نشان کہا جاتا ہے؟ تو جواب ہے ہمارے پاس فاختہ اور کبوتر جو ہے وہ ایک ایسے پرندوں میں شامل ہوتے ہیں جنہیں دنیا میں امن کا نشان کہا جاتا ہے۔ تو یہ فاختہ اور کبوتر ہے۔ یہ بھی بہت اہم سوال ہے۔ اس کے بعد سوال ہے ہمارے پاس، دنیا میں حشرات کی کتنی اقسام ہے؟ جتنی بھی حشرات ہے چھوٹے چھوٹے، دنیا میں اس کی کتنے اقسام ہیں؟ تو یہ بھی اہم سوال ہے۔ جواب ہے 7 لاکھ حشرات ہے۔ جی ویبر، 7 لاکھ۔ اس کے بعد ہمارے پاس سوال ہے، دنیا میں سب سے چھوٹے پرندے کا نام بتائے جو بالکل چھوٹا ہو۔ تو وہ بھی ہمنگ برڈ ہے، اور ہمنگ برڈ دوسرا کیا کرتا ہے، وہ پیچھے کی طرف بھی اڑ سکتا ہے۔ تو یہ ہمنگ برڈ چھوٹا بھی ہے سب سے دنیا پرندوں میں، دنیا میں سب سے چھوٹے پرندہ ہمنگ برڈ ہے، اور پیچھے کی طرف بھی اڑ سکتا ہے۔ تو اگلا پڑھتے ہیں ویورز۔ تو اگلا سوال ہے ہمارے پاس، اس بندر کا نام بتائے جس کی جسامت ایک گلہری کے برابر ہے۔ ایسا بندر جو بالکل گلہری کی جسامت کی طرح جسامت میں کے برابر ہے، جو گلہری جتنی ہوتی ہے۔ تو جواب ہے مارموسٹ بندر جو ہے وہ اس کی جسامت بالکل گلہری کے برابر ہوتی ہے۔ تو آپ گوگل میں سرچ کر سکتے ہیں کہ مارموسٹ کون سا بندر ہے، تو آپ کو پتہ چل جائے گا۔ اس کے بعد سوال ہے، دنیا کے سب سے قدیم کیڑے کا نام کیا ہے؟ جو سب سے قدیم ہے کیڑے کا نام کیا ہے؟ جواب ہے لال بیگ۔ لال بیگ دنیا کے سب سے قدیم کیڑا ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس سوال ہے، پالتو جانور میں سے ذہین جانور کون سا ہے؟ تو یہ بھی اہم سوال ہے۔ تو جواب ہے ویورز، کتا اور گھوڑا پالتو جانور میں سے سب سے ذہین جانور ہے۔ اس کے بعد سوال ہے، اس کیڑے کا نام بتائے جس کے دانت اس کے پیٹ کے اندر ہوتے ہیں۔ تو ویورز جواب آتا ہے کیکڑا۔ کیکڑے کے دانت جو ہوتے وہ پیٹ کے اندر ہوتے ہیں۔ اس کے بعد سوال ہے، شہد کی مکھی کی کتنے آنکھیں ہوتی ہے؟ یہ بہت اہم نالج کا سوال ہے۔ وہ ہے 8۔ شہد کی مکھی کی آنکھیں 8 ہوتی ہے۔ اگلا سوال ہے، کون سا پرندہ ہوا میں کھڑا ہو سکتا ہے؟ کون سا پرندہ ہوا میں کھڑا ہو سکتا ہے؟ جواب ہے شکرا۔ شکرا نام کا پرندہ جو ہے وہ ہوا میں کھڑا ہو سکتا ہے ویورز۔ اگلا سوال ہمارے پاس،
اس جانور کا نام بتائے جس کے 3 آنکھیں ہیں. اس جانور کا نام بتائے جس کے 3 آنکھیں ہیں. جواب ہے کنگ کریب. ایسا جانور ہے جس کے 3 آنکھیں ہیں. ویورز اگر آپ نے نہیں دیکھا تو آپ گوگل میں سرچ کر سکتے ہیں کہ کنگ کریب کی پکچر آ جائے گی. اس کے 3 آنکھیں ہیں. وہ ایک ایسا جانور ہے جس کے 3 آنکھیں ہیں. اس کے بعد سوال ہے دنیا کا پہلا عجوبہ کیا ہے؟ پہلا عجوبہ کیا ہے؟ جواب آتا ہے اہرام مصر. دنیا کا پہلا عجوبہ اہرام مصر ہے. تو یہ بھی بہت اہم اور امپورٹنٹ نالج کا سوال ہے. تو ویورز میں آج کلاس یہیں پر ختم ہو گیا. میں آپ سے صرف یہی ریکویسٹ کروں گا کہ اس ویڈیو کو لائک کرو، شیئر کرو اور اس چینل کو سبسکرائب کرو تاکہ اس طرح مزے انفارمیشن کی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے. تو مجھے دو اجازت. اللہ حافظ ویورز. اللہ آپ کو خوش رکھے.